ایک چھوٹا سا بچہ ہے 4 سال کا, وہ بہت دیر سے وہاں کھڑے رو رہا ہے کہ مجھے 1 منٹ بولنے کا موقع دیا جائے نماز کی فضیلت کے بارے میں. میں اس بچے کو دعوت دیتا ہوں اسٹیج پر آ کر نماز کی فضیلتوں کے بارے میں کچھ بولے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رات اور دن میں کل کتنی نمازیں فرض ہیں؟ رات اور دن میں کل 5 وقت کی نمازیں فرض ہیں. نمبر 1 فجر کی نماز, نمبر 2 ظہر کی نماز, نمبر 3 عصر کی نماز, نمبر 4 مغرب کی نماز, نمبر 5 عشاء کی نماز. پہلے کی نماز فجر میں کل 4 رکعت ہے, پہلے 2 رکعت سنت, پھر 2 رکعت فرض. دوسری نماز ظہر, اس میں کل 12 رکعت, پہلے 4 رکعت سنت, پھر 4 رکعت فرض, پھر 2 رکعت سنت, پھر 2 رکعت نفل. تیسری نماز عصر میں کل 8 رکعت ہے, پہلے 4 رکعت سنت, پھر 4 رکعت فرض. چوتھی نماز مغرب پر, اس میں کل 4 رکعت ہے, پہلے 3 رکعت فرض, پھر 2 رکعت سنت, پھر 2 رکعت نفل. پانچویں نماز عشاء, اس میں کل 17 رکعت ہے, پہلے 4 رکعت سنت, پھر 4 رکعت فرض, پھر 2 رکعت سنت, پھر 2 رکعت نفل, پھر 3 رکعت واجب. السلام علیکم ورحمۃ. ماشاءاللہ, یہ بچہ کتنا قابل تعریف ہے. اسکول میں صبح سے شام تک محنت کرنے کے بعد 1, 2, 3, 1 سے لے کر 10 تک بھی پورے نہیں آتے ہوں گے, لیکن جب دینی معلومات میں بچے کو سکھائی گئی تو کون سی نماز کتنی رکعتیں ہیں, کتنی سنتیں, کتنی فرض ہیں, کتنی نفلیں, ماشاءاللہ بڑے پیارے انداز میں اس بچے نے آپ کے سامنے پیش کیے. الحمدللہ بہت سنے کو بھی ہمارا پروگرام اختتام پہنچا. آپ اس کے بعد